باغ پتن میں موسم سرما کی آمد کے ساتھ ہی مختلف مقامات پر لنٹا بازار کی رونقیں بڑھ گئی ہیں. ان بازاروں کا احوال جانتے نمائندہ اے آر وائی نیوز امداد حسین سے. امداد بتائیے گا. بالکل, سردی کی آمد کے ساتھ ہی پاک پتن میں جہاں لنڈا بازار سج گئے ہیں وہیں پر ان میں خریداروں کا بھی جو رش بڑھ گیا ہے. خریدار جو ہیں بڑھتی ہوئی مہنگائی کا شکوہ کرتے دکھائی دیتے ہیں. میرے ساتھ اس وقت ایک شہری موجود ہے, ان سے مزید جانتے ہیں. مہنگائی کا زور بہت زیادہ ہے, جو بھی چیز کو ہاتھ لگاتے ہیں وہ ریٹ اتنا بتاتے ہیں کہ اسی طرح واپس جا رہے ہیں. پہلے تو چلو غریب آدمی لے لیتا تھا, گزارا کر لیتا تھا, لیکن ابھی چیز دیکھنا بھی مشکل ہو گیا, خریدنا تو دور کی بات. ریٹ پوچھتے ہیں, دیکھنے کو بھی دل نہیں کرتا ہے. عام مزدور جو طبقہ ہے وہ سردیوں میں بھی اس مہنگائی کے ہاتھوں اپنے تن ڈھانپنے کی چیزیں بھی خرید نہیں پا رہا. حکومت کو چاہیے کہ مہنگائی کنٹرول کرنے کے لیے اقدام اٹھائے. جی, کوئین میری کالج لاہور میں.